العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ایمان والو تقوی الہی اختیار کرو اور ان کے ساتھ ہو جاؤ جو نگاہ پروردگار میں صادق ہو سکتے ہیں. آیہ کریمہ کے ذیل میں یہ سلسلہ کلام حیات امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ اس موضوع سے متعلق گزارش کیا جا رہا تھا. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ امام نے اپنی زندگی میں ان سخت ترین اور بدترین حالات کا سامنا کیا ہے جن حالات میں دنیا کا کوئی انسان سانس لینے کی جرات و ہمت نہیں کر سکتا، مگر امام معصوم نے سارے مصائب کا سامنا بھی کیا اور دین پروردگار کی وہ خدمت کی جس کی کوئی مثال تاریخ معصومین نے بھی نہیں دی. اس سلسلے میں آج دو باتیں گزارش کرنا ہے. ایک مسئلے کا تعلق امام کے علمی خدمات سے ہے اور ایک کا تعلق امام کے عملی کرامات اور معجزات سے ہے. تاکہ یہ بات مزید واضح ہو سکے کہ وہ تمام مسائل اور حالات جن کو حکومتوں نے ذریعہ قرار دیا تھا آل محمد کے مصائب کے لیے، پروردگار عالم نے انہی کو ذریعہ بنا دیا آل محمد کے فضائل کے لیے، کہ اگر یہ مصائب اور یہ مظالم نہ ہوتے تو شاید فضائل اور مناقب اتنے واضح نہ ہو سکتے جتنے فضائل اور مناقب ان حالات کی بنیاد پر واضح ہو گئے. آپ کو معلوم ہے کہ اس دور میں عالم اسلام میں جو طرح طرح کے نظریات پیدا ہوئے اور مسلمانوں میں اختلافات پیدا کرنے کے لیے جو راستے نکالے گئے، ان میں ایک بڑا مسئلہ تھا، مسئلہ جبر و تفویض. یہ سلسلہ آج تک عالم اسلام میں برقرار ہے اور یہ اختلاف اس دور سے آج تک چل رہا ہے. بنی امیہ اور بنی عباس دونوں کے پاس عوام کو خاموش کرنے کا ایک بہترین حربہ تھا کہ بندے کے اعمال کی ذمہ داری پروردگار پر ڈال دی جائے.
یوں تو خیر حکومت کے مقابلے میں کسی میں ہمت یوں بھی نہیں ہے سانس لینے کی، لیکن اگر کوئی آدمی یہ آواز اٹھا سکے اور کبھی کسی کو خیال پیدا ہو کہ یہ آدمی خلیفہ کیسے ہوگا، حاکم کیسے ہوگا، اس کا کردار یہ ہے، کیریکٹر یہ ہے، اعمال یہ ہیں، تو کوئی ایسا راستہ نکلنا چاہیے کہ لوگوں میں یہ سوچنے کی بھی ہمت نہ پیدا ہو اور انہیں اتنا مطمئن کر دیا جائے کہ حاکم وقت جو کچھ بھی کر رہا ہے اس کی کوئی ذمہ داری حاکم وقت پر نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ عالم اسلام میں دو طرح کے خیالات پیدا ہوئے، ایک نظریہ جبری نظریہ تھا، ایک نظریہ قدری نظریہ تھا. یعنی بعض لوگوں کا خیال یہ تھا کہ بندے کو اس کے اعمال میں بالکل مجبور قرار دے دیا جائے، جو آج تک مسئلہ آپ سنتے رہتے ہیں بغیر حکم خدا کے، یہ وہی نظریہ ہے جو آج تک چلا رہا ہے، بغیر حکم خدا کے پتا نہیں ہلتا تو بندہ کیا ہلے گا، لہٰذا اگر بندہ شراب خانے کی طرف جا رہا ہے سمجھو حکم خدا اس کو ہلا رہا ہے، اگر بندہ کسی بدکاری کے لیے جا رہا ہے سمجھو حکم خدا اس کو لے جا رہا ہے. ہم نے چند بندوں کے لیے کہا تھا ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، تو کسی سے حضم نہ ہو سکا. اور یہاں سارے اسلام کے جتنے بدکار بے ایمان ہیں سب کی وہی شان ہو گئی ہے، یہ وہی چاہتے ہیں جو خدا چاہتا ہے. صلوات پر محمد والے، لہٰذا انسان کے پاس کوئی اختیار نہیں، سارا اختیار پروردگار کے پاس ہے، وہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. اگر وہ نہ چاہتا تو ہم شراب کیوں پیتے، اگر وہ نہ چاہتا ہم جوا کیوں کھیلتے، اگر وہ نہ چاہتا ہم حرام کیوں کرتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے تو ہم کر رہے ہیں. لہٰذا اس کے بعد اگر کوئی حاکم وقت کسی کو قتل کر دے تو وہ ذمہ دار نہیں، خدا نے چاہا تو وہ قتل ہو گیا. اگر کوئی کسی کا گھر لوٹ لے تو وہ ذمہ دار نہیں، خدا نے چاہا تو اسے لوٹ لیا. ہر بدکاری، ہر بے ایمانی، ہر عیاری، ہر مکاری، سب کا ذمہ دار پروردگار کو بنا دیا جائے تاکہ خلیفۃ المسلمین کا دامن پاک و پاکیزہ رہے. میں اس مقام پر ایک لفظ گزارش کر کے آگے بڑھ جاؤں، لیکن اسے آپ ذہن میں رکھیے گا، وہ یہ ہے کہ تاریخ خلافت میں اور تاریخ امامت میں ایک بنیادی فرق یہ پایا جاتا ہے کہ خلافت نے ہمیشہ اپنے کو بچانے کے لیے الوہیت کو قربان کیا ہے، اور تاریخ امامت نے الوہیت کا وقار بچانے کے لیے ہمیشہ اپنے کو قربان کیا ہے. اس صلوات پڑھے محمد والے. اہل بیت یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ خدا بدنام ہو جائے، نبی بدنام ہو جائے اور ہماری آبرو محفوظ رہے. وہ اپنا گھر بار لٹا سکتے ہیں پروردگار عالم کی عظمت کے تحفظ کے واسطے، مگر اہل دنیا کا طریقہ ہمیشہ رہی ہے ہمارا وقار باقی رہے، نبوت خاک میں مل جائے، خدا کے توہین ہو جائے، انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے. ہر آدمی کو تنہا اپنی عزت آبرو بچانے کی فکر لگی ہوئی ہے، پوری تاریخ خلافت کا یہی حال رہا ہے. لہذا کچھ لوگوں نے اس عقیدے کو آگے بڑھایا کہ بندیوں کو مجبور کہہ دیا جائے تاکہ ہمارے اعمال کی ذمہ داری ہم پر نہ رہے، ہمارے اعمال کی ذمہ دار پروردگار ہو جائے. ٹھیک اسی کے مقابلے میں کچھ لوگ پیدا ہو گئے، اس کے پیچھے بھی کوئی حرکت تھی، اس کے پیچھے بھی کوئی بنیاد تھی، جنہوں نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے، بے شک ہم خدا کے اختیار میں تھے مگر اسی وقت تک جب تک خدا نے ہم کو پیدا نہیں کیا. ظاہر اگر وہ پیدا نہ کرتا ہم کہاں سے پیدا ہو جاتے؟ کوئی آدمی یہ کہنے والا تو آج تک پیدا ہی نہیں ہوا کہ ہم نے خود اپنے کو پیدا کیا ہے. بالآخر سب جانتے ہیں کوئی پیدا کرنے والا ہے جس نے ہم کو پیدا کر دیا. تو جب تک ہم اس عالم میں نہیں آئے تھے، جب تک ہم کو وجود نہیں ملا تھا، جب تک ہم پیدا نہیں ہوئے تھے، ہم مشیت خدا کے ہاتھوں میں تھے. وہ چاہتا تو پیدا کرتا. مگر جب اس نے پیدا کر دیا تو جتنی طاقت، جتنی انرجی دے کے ہم کو پیدا کر دیا ہے، اب اس کے بعد اس کا ہمارا کوئی رابطہ اور تعلق نہیں ہے. جب تک وہ طاقت کام کرتی رہے گی ہم زندہ رہیں گے، وہ طاقت ختم ہو جائے گی خود ہی مر جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا بازار میں جو غبارے بکتے ہیں، ذرا غبارے کی کوئی اوقات نہیں ہوتی ہے، کہیں پھیر کے زمین پہ گر جائے گا، لیکن جیسے کسی بیچنے والے نے غبارے کے اندر ہوا بھر دی، اس کے بعد اگر ذرا چوک جائے تو جس نے ہوا بھری اس کے ہاتھ سے بھی غبارہ گیا، وہ فضا میں پرواز کر رہا ہے یہ حسرت سے نگاہ کر رہا ہے.
اس کا مطلب کیا؟ غبارہ آواز دے رہا آپ کی بس بھی یہ تھا ہوا بھرتے یا نہ بھرتے، لیکن اب ہوا بھر دی ہے، اب ہم آپ کے اختیار میں، جتنی دیر تک یہ ہوا چلتی رہے گی اتنی دیر تک ہم بھی اڑتے رہیں گے، ہوا ختم ہو جائے گی ہم خود ہی گر جائیں گے، لیکن اگر آپ چاہیں کہ گرا لیں تو اب آپ کے اختیار نہیں رہے گا، اس کا مسئلہ آپ کے ہاتھوں سے باہر جا چکا ہے۔ لہذا لوگوں نے کہا کہ جب تک پروردگار نے ہم کو نہیں پیدا کیا تھا ہم پروردگار کے اختیار میں تھے، وہ چاہتا بناتا، نہ چاہتا نہ بناتا، لیکن جب بنا دیا ہے تو جس کے اندر جتنی طاقت رکھ دی ہے، جتنی ہوا بھری گئی ہے، 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال اتنے دنوں تک تو یہ انسان چلتا ہی رہے گا، جب ظاہر وہ طاقت ختم ہو جائے گی، انرجی تمام ہو جائے گی، آدمی خود ہی مر جائے گا۔ لیکن اتنے دنوں تک اب پروردگار کے بس میں یہ بندہ نہیں ہے، اب بندہ مکمل طور پر اپنے اختیار میں ہے، خدا بھی روکنا چاہے تو نہیں روک سکتا ہے، ادھر وہ آواز ہے کہ بندہ ہلنا چاہے تو نہیں ہل سکتا ہے جب تک خدا نہ چاہے، ادھر یہ آواز ہے کہ بندہ اگر نہ چاہے تو خدا بھی اب کچھ نہیں کر سکتا ہے، یعنی معاذ اللہ بنا کے پچھتائیے، نہ بنائے ہو تو آپ کے قابو میں ہوتے، لیکن جب بنا دیا ہے تو جتنی طاقت ان کے اندر رکھ دی ہے اتنی طاقت جب تک کام کرتی رہے گی، اب وہ آپ کے بس میں اختیار میں آنے والا یہ بندہ نہیں ہے۔ ایک نظریہ وہ تھا، ایک نظریہ یہ ہے، ظاہر دونوں کی حماقت بالکل واضح ہے، اگرچہ عالم اسلام پر واضح نہیں ہے، لیکن ہر آدمی جانتا ہے کہ اگر یہ طے کر دیا جائے کہ بندہ بیچارہ کچھ نہیں ہے، یہ اتنی دیر تک طے ہوگا جتنی دیر آپ کا فائدہ ہوگا، لیکن جہاں اپنا نقصان سامنے آئے گا وہاں کوئی یہ کہنے والا نہیں ہوگا کہ بندہ بیچارہ کچھ نہیں ہے، یہ سارے محکمے کاہے کے لیے کھلے، یہ سارے ادارے کیوں قائم ہوئے، یہ سارے قاضی، سارے مفتی، سارے فیصلہ کرنے والے، ساری جیلیں، ساری سزائیں، یہ کاہے کے واسطے ہیں اگر یہی طے ہو گیا ہے کہ بندہ بیچارہ ہے کچھ نہیں کرتا ہے۔ لیکن جب آپ کے خلاف آواز اٹھتی ہے تو سزا فوراً دی جاتی ہے، جب آپ کے ملک میں کوئی ہنگامہ ہوتا ہے سزا فوراً دی جاتی ہے، تب کوئی نہیں کہتا بندہ بیچارہ ہے، تب ہر آدمی بندے کو ذمہ دار قرار دیتا ہے، اور جب حاکم کو شرارت کرنا چاہتا ہے تو عوام کو سمجھایا جاتا ہے بندے کے اختیار میں کیا ہے، خدا نے چاہا تو ایسا ہی ہو گیا۔ ایک صلوات پڑھے محمد والے، عالم اسلام میں ایک واقعہ گزرا جس کو نجف اشرف میں میرے استاد نے بیان کیا، تو فرماتے ہیں کہ ایک صاحب سے جن کا یہی نظریہ تھا کہ بندے کے اختیار میں کچھ نہیں، جو کچھ کرتا وہ خدا کرتا ہے، نماز پڑھوا دے گا ہم نماز پڑھ لیں گے، چوری کرا دے گا ہم چوری کر لیں، ہمارے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ ایک آدمی نے سنا اور تحقیق بھی کر لی، واقعی یہ بات ہے کہ بندے کے اختیار میں کچھ نہیں، جو کچھ کرتا خدا کرتا، کہ لیں ہاں کتنی مرتبہ تم کو سمجھائیں، تمہاری عقل میں بات کیوں نہیں آتی، بتا دیا سمجھا دیا، بندہ بیچارہ کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ پروردگار ہے، وہ چاہے گا تو انسان اچھا کرے گا، وہ چاہے گا تو انسان برا کرے گا، خیر ہی شر رہی جو کچھ ہے سب ملے گا، سب کا ذمہ دار پروردگار، بندے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسے جب بار بار تحقیق کر لی، بار بار پوچھ لیا اور یقین کر لیا کہ ان کا عقیدہ یہی ہے اور یہ ہم کو بھی یہی سمجھا رہے ہیں، وہ مسجد میں آئے نماز پڑھانے کے لیے، معاہدہ کرنے کے لیے، مسائل بیان کرنے کے لیے، ان کا رخ اللہ کے گھر کی طرف، اس کا رخ ان کے گھر کی طرف، اس سے زیادہ اور حسین موقع کون سا ہو سکتا ہے؟ یہ معلوم ہے کہ آپ گئے ہیں تو مثلا آدھا گھنٹہ ایک گھنٹے سے پہلے تو آنے والے نہیں ہے، نماز ہوگی، واجب ہوگی، نفل ہوگی، بار کچھ وقت لگے گا ہی، کتنی دیر تک بھی گھر پر ہے چاہنے والے نہیں، ابھی سبھی موقع ہے، وہ پہنچ گیا ان کے گھر، اب جیسے بھی دروازہ کھلوایا، جیسے گھر کے اندر داخل ہوا، اب یا یہ کہ وہ دیر تک ٹھہر گیا یا یہ جلدی آ گئے، اب جیسے گھر کا دروازہ کھولا وہاں ظاہر ہے کہ اپنی زوجہ کو، اس آنے والے اجنبی آدمی کو عجیب حالات میں دیکھا، اب آدمی بھول گیا عقیدے کو، اتنے دنوں سے لوگوں کو سمجھا رہے تھے بندہ بیچارہ کچھ نہیں ہے، اس کے اختیار میں کیا، خدا نماز پڑھوا دے گا نماز پڑھ لے گا، خدا چوری کرائے گا چوری کر لے گا، لیکن جیسے ان حالات کو اس آدمی کو دیکھا ویسے جوتا اٹھایا اور مارنا شروع کیا، جیسے اس کو ایک آدھ جوتا پڑا ویسے کہا حضور میں نے تو بار بار آپ سے پوچھ لیا تھا، یہ فرما دیئے کہ بندہ خود بھی کچھ کرتا ہے یا سب کو نہیں کرتا ہے، اب یہ
ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ سے تصدیق کرائی تھی, آپ نے فرمایا بندے غریب کی اختیار میں کیا ہے, جو کرتا وہ خدا کرتا ہے, تو اگر خدا ہی کرتا ہے تو آپ مجھے کیوں مار رہے ہیں؟ تو خدا اچھا کرائے گا بندہ اچھا کرے گا, خدا برا کرائے گا بندہ برا کرے گا, آپ مجھے کیوں مار رہے ہیں؟ اب جیسے اس نے کہا کہ آپ مجھے کیوں مار رہے ہیں, یہ تو آپ کا مارنا خود آپ کے عقیدے کے خلاف ہے. اسے کہ آپ نے فرمایا کہ بندے کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, جو کچھ کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے, تو آپ مجھے کیوں مار رہے ہیں؟ ویسے وہ لگے ہاتھ جوڑنے کے لیے, ماں فرمائیے گا مجھے اس غصے میں اپنا عقیدہ یاد نہیں رہتی ہے. ہاں یعنی اگر مجھے یاد رہتا کہ صحیح عقیدہ کیا ہے تو میں آپ کو ہرگز تو مارتا, اس لیے کہ آپ ذمہ دار نہیں ہیں, ذمہ دار تو پروردگار ہے. لیکن غصہ آتا ہے آدمی کو ہوش نہیں رہ جاتا ہے, اسلام بھول گیا, عقیدہ بھول گیا, ایمان بھول گیا, لہذا معافی مانگنے لگے. وہ بھی غریب مطمئن ہو گیا کہ چلیے ہاں مارنے سے بھی جان بچ گئی, اس لیے کہ کم سے کم کو ان کا عقیدہ یاد دلایا اور یہ لگے معافی مانگنے کے لیے. تو میرے استاد مرحوم خدا غریق احمد کے وہ فرمایا کرتے ہیں, مگر اس کے بعد بھی آدمی احمد ثابت ہوا نہیں اور کیا آپ, وہ فرماتے تھے اس کے بعد بھی آدمی احمد ثابت ہوا. اس لیے کہ سوال یہ ہے کہ اگر اس نے یہ کیا اس لیے کہ خدا چاہتا تھا اور آپ کو خیال پیدا ہو کہ آپ کو نہیں مارنا چاہیے, تو معافی کیا کی مانگ رہے ہیں؟ معافی کس بات کی مانگ رہے ہیں؟ اس نے جو کچھ کیا وہ بھی خدا چاہتا تھا, آپ نے چار جوتے مار دی وہ بھی خدا چاہتا تھا, یہ معافی کہیں گی؟ یہ معافی مانگنا کس بات کی علامت ہے؟ تو جو لوگوں کو سمجھا رہے ہیں تو وہ کچھ اور تھا, جو حقیقت کچھ اور ہے. ایک صلوات بولے محمد و آل محمد. یہ معافی مانگنا بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کے لاشعور میں یہ بات محفوظ ہے کہ بندہ اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے, ورنہ ظاہر ہے کہ اگر آپ مارنے کے ذمہ دار نہیں تو معافی کیوں مانگ رہے تھے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو مارا یہ اس بات کی علامت ہے وہ ذمہ دار تھا, اور آپ نے معافی مانگی یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ ذمہ دار ہیں. یہ کہہ دینا بہت آسان ہے کہ بندے پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے, لیکن جو اپنے پر وقت پڑتا ہے تو ہر آدمی کو احساس پیدا ہوتا ہے یعنی بندہ ذمہ دار ہے. یہ ساری دنیا کی سزائیں اسی لیے ہیں. اسی لیے امام معصوم کے سامنے جب یہ مسئلہ آیا کہ جواب فرمائیے کہ ذمہ دار بندہ یا خدا ہے, فرمایا پروردگار نے طاقت دے دی, انسان کو اختیار دے دیا, انا ہدیناہ سبیل, راستہ بتا دیا, اس کے بعد بندہ اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے, پروردگار سے کوئی تعلق نہیں ہے. ورنہ اگر پروردگار بندے کے اعمال کا ذمہ دار ہوتا تو جہنم کو اپنے لیے بنایا ہوتا, ان کے واسطے نہیں. یہ تو ہر آدمی کہتا ہے, قرآن شریف میں بار بار لکھا گیا پروردگار نے جہنم بنایا. اے میرے بندو جہنم سے ڈرو, جہنم سے ڈرو, کو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے کو اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچاؤ. ارے ہم تو کیا تعلق بچانے سے, جب اعمال کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, جب گناہوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, آپ اپنے کو بچائیے ہم سے کیا مطلب. مگر پروردگار کا یہ کہنا کہ اپنے کو جہنم سے بچاؤ یہ اس بات کی علامت ہے کہ جہنم بندوں کے لیے بنایا گیا ہے, اور جب جہنم بندوں کے لیے بنایا گیا ہے تو گناہوں کے ذمہ دار بندے ہوں گے, خدا کیسے ذمہ دار ہو جائے گا؟ یہ تو صراحت قرآن کے خلاف ہے. اگر کوئی آدمی یہ سوچتا ہے کہ سارے اعمال کا ذمہ دار پروردگار ہے, بندوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور وہی بات جو میں نے گزارش کی ہے, یہ نظریہ اتنی دیر تک قائم رہتا ہے جب تک وقت اپنے اوپر نہیں پڑتا. جو آپ سنا کرتے ہیں, اگر کسی آدمی نے پوچھا بھائی آپ نے یہ کام کیوں کیا, پھر ہم سے کیا تعلق ہے؟ انہوں نے فرما دیا ہم نے کر لیا, وہ جانے ان کا کام کرے, قیامت وہ جو آپ دیں گے. اتنے ہی شریف اگر آپ ہو گئے ہیں تو اگر وہ فرما دے کہ اس سال ماہ رمضان 36 دن کا ہوگا تو آپ کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے, جیسے وہ ہو سکتا ہے ویسے یہ بھی ہو سکتا ہے. اگر انسان اپنی عقل استعمال نہیں کرے گا, اپنے شعور کو استعمال نہیں کرے گا تو پھر اطاعت ہی پر آمادہ ہو جائے, مگر بندہ اطاعت کرنا بھی نہیں جانتا ہے. صرف بات مطلب کی ہوتی ہے تو آدمی کے سمجھ میں آ جاتی ہے, اپنے مزاج کے خلاف ہوتی ہے انسان کے سمجھ میں نہیں آتی ہے. بنی امیہ بنی عباس کے سلاطین نے یہ نظریہ اسی لیے رائج کیا تھا تاکہ اپنے مظالم پر پردہ ڈال سکیں اور لوگوں کو سمجھا سکیں ہمارا مواخذہ نہ کرنا, ہمیں کچھ نہ کہنا, اسے جو کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے. ایک ربوں سے سلا چل رہا تھا, دوسری طرح اسی کے مقابلے میں جو ان کے مخالفین تھے وہ چاہتے تھے بالکل ساری ذمہ داری بندوں پر ڈال دی جائے, اللہ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے.
اور ایسے ہی نظر یہ ایک آدمی عبد الملک کے دربار میں آ گیا. وہ جانتا ہے کہ یہ لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ خدا کرتا ہے بندہ کچھ نہیں کرتا ہے. اس نے کہا میرا خیال تو یہ ہے کہ جو کچھ کرتا بندہ کرتا خدا کچھ نہیں کر سکتا. وہ خدا کے اختیار میں اتنا ہی تھا کہ ہمیں پیدا کرے یا نہ کرے, مگر جب پیدا کر دیا تو جتنی ہماری حیات ہے ہم زندہ رہیں گے, خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ لوگ کہتے ہیں بندے سے کوئی تعلق نہیں, سارا اختیار خدا کا ہے. ہم کہتے ہیں خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے, سارا اختیار ہمارا ہے. فرمائیے ہمارا جواب کیا ہے؟ خلیفۃ المسلمین کے پاس تو کبھی کسی سوال کا جواب نہیں ہے, ان سے تو مسائل اسلامی کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. وہ جن کو پال کے رکھا جاتا ہے, وظیفہ خار ہوتے ان کی ذمہ دار ہوتی جواب میں. عبد الملک نے اپنے درباری ملاؤں کو مفتیوں کو دیکھا, یہ سوال ہے بتائیے اس کا جواب کیا ہے؟ یہ کہتا سارا اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے, خدا کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اتنا ہی تھا کہ ہم کو نہ بناتا, لیکن جب بنا دیا اب ہم آزاد ہیں. ہم کو روکنا چاہے وہ نہیں روک سکتا ہے, اور اس کی بہترین دلیل موجود ہے. وہ نہیں چاہتا کوئی شراب پیے, مگر ہم پی رہے ہیں. ہو رہا ہے کہ نہیں؟ بتائیے خدا چاہتا ہے شراب پیے؟ ہاں مطلب وہ بھی کوئی ایسی احمقانہ بات نہیں کر رہا تھا, بہت اونچی بات کہہ رہا تھا کہ نہ خلیفہ کے پاس جواب نہ ملاؤں کے پاس جواب. اسے کہ آپ کہتے نہیں جو خدا چاہے گا وہی ہوگا, اور نہیں چاہے گا نہیں ہوگا. آپ انصاف سے بتائیے خدا چاہتا ہے کہ ہم شراب پیے؟ نہیں چاہتا, لیکن لوگ پیتے کہ نہیں پیتے؟ خدا چاہتا وہ زنا کرے؟ نہیں چاہتا, مگر لوگ زنا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ خدا چاہتا ہے کہ آدمی برا کام کرے؟ نہیں چاہتا ہے, مگر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے؟ تو اگر اس کے بس میں ہوتا تو روک لیتا. خدا چاہتا ہے سارے کلمہ پڑھنے والے نماز پڑھیں, لاکھوں جو نہیں پڑھتے ہیں تو نہیں گردن دبا دیتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ بندہ ہاتھ سے نکل چکا ہے. اور اس نے اتنی اونچی بات کہہ دی ہے کہ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. ابھی تو آپ یہ سمجھا رہے تھے ہم سے کچھ نہ کہیے گا, ہم جو کچھ کر رہے ہیں سمجھو خدا ہی کر رہا ہے. اب اس سے پلٹ کے پوچھ لیا کہ آپ فرمائیے اس کا مطلب یہ کہ آپ خدا چاہتا ہے بندہ جھوٹ بولے, بےمانی کرے, عیاری کرے, مکاری کرے, زنا کرے, شراب پیے, خدا یہ چاہتا ہے؟ کیسے کہ نہیں؟ تو اگر نہیں چاہتا تو ہم چاہتے ہیں, ہم کر رہے ہیں, روک کیوں نہیں لیتا ہے؟ اس کا مطلب یہ اب اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے. اب اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں. ان سے پوچھا بھائی اس کا کوئی جواب؟ ان سے کہا یہ نالائق کمبخت آ گیا, اس کا کوئی جواب دو, ورنہ سارا عقیدہ سارا مذہب رکھا رہ جائے گا. کوئی جواب دو, کوئی بولنے والا نہیں, سناٹا. آخر میں کیا کریں؟ پروردگار نے ہر دور میں اپنے دین کے ذمہ داروں کو اسی لیے رکھا ہے. دیکھ اللہ نے اپنے دین کو نالائقوں کے حوالے نہیں کیا ہے. اگر دین کا کوئی ذمہ دار ہر دور میں نہیں ہوگا تو ایسے مسائل کا جواب کون دے گا؟ جب کوئی سامنے نہ آ سکا تو امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ وسلم آپ کے سامنے مسئلہ آیا. آپ نے فرمایا مسئلہ کیا ہے؟ کہا یہ نالائق آدمی کہتا ہے کہ بندہ پیدا ہونے کے بعد خدا کے ہاتھ سے نکل گیا, اب خدا کے بس میں کچھ نہیں ہے. جب تک ہم جیئے گے جیئے گے, مر جائیں گے مر جائیں گے, لیکن جتنے دن جیئیں گے ہم اپنے اختیار میں ہیں, خدا کے اختیار میں نہیں ہے. خدا مجبور ہو گیا, ہم صاحب اختیار ہو گئے. آپ فرمائیے اس کا کوئی جواب ہے؟ فرمائیے پڑھا لکھا کتنا ہے؟ یہ جو دین و مذہب کی بات کر رہا ہے اسے خود پڑھا گیا ہے؟ پڑھا دیا یا خالی بس دین کے معاملات میں دخل دیتا ہے؟ اسے کا کیا مطلب؟ آپ مجھے جائز سمجھتے ہیں؟ اب میں تو سمجھتا ہوں کہ تو جاہل ہی ہے. پہلے آپ مجھے جاہل سمجھتے ہیں, میرا امتحان لے لیے. پر میں امتحان دینا چاہتا ہے, یہ سورہ حمد یاد ہے. کسی آدمی جو اتنے اونچے اونچے دعوے کر رہا ہو آپ اس سے کہ الحمد یاد ہے, اسے غصہ تو ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ مجھ سے سورہ حمد یاد نہیں ہے؟ اب آپ مجھے اتنا جاہل سمجھتے ہیں؟ پر میں اگر یاد پڑھ کے سناؤ جوش میں آگے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین. کیا مطلب؟ کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد چاہتے ہیں. کہا طاقت تمہارے پاس ہے, مدد اس سے چاہتے ہو؟ اے صلوات کرے محمد والے محمد. اب
بندہ کیا کہہ رہا ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں, تجھی سے مدد چاہتے ہیں, تو اگر سارا اختیار تمہارے پاس ہے تو کیا اس سے مدد چاہتے ہو؟ یہ ایاک نستعین کہنا اس بات کی علامت ہے کہ بندہ جانتا ہم کمزور ہیں, وہ طاقتور, ہم خالی ہاتھ ہیں, اس کے پاس دولت ہے, اس کے پاس خزانہ ہے, اس کے پاس قوت ہے, جب ہی تو اس سے مانگ رہے ہیں. یہ تمہارا ماننے اس بات کی علامت ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ تو نے جو نظریہ قائم کیا ہے وہ نظریہ اس بات کی علامت ہے کہ تو نے قرآن نہیں پڑھا. اب بات آ گئی ہے, تو میں ایک لفظ گزارش کروں امام کے ارشاد گرامی کی روشنی میں, یعنی یہ دو فقرے جو قرآن مجید میں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں, ان دو لفظوں پر اگر انسان غور کر لے, دیکھیں خدا ہر کام کر سکتا ہے, عبادت نہیں کر سکتا. میں نے ایک بات کی آپ نے غور نہیں کیا, پروردگار عالم اس کے اختیار میں کل کائنات ہے, وہ جو بھی کرنا چاہتے جس کو چاہے پیدا کرے, جس کو چاہے مار دے, ساری کائنات کو باقی رکھے, الٹ دے پڑھے دے, سب اس کے اختیار میں ہے, مگر خدا نماز پڑھنے لگے کیا خیال ہے؟ نہیں کر سکتا, یہ کام اس کا نہیں ہے, یہ کام ہمارا آپ کا ہے. کسی کی عبادت کرنا, بندگی کرنا, یہ بندوں کا کام ہے, یہ معبود کا کام نہیں ہے. تو اگر سارے کاموں کی ذمہ داری خدا ہی پر ہے, سارے کام خدا ہی کر رہا ہے, تو بندہ کیسے کہتا ایاک نعبد, پروردگار ہم تیری عبادت کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ معبود کوئی اور ہے, عبادت کرنے والا کوئی اور ہے. تو جب بندے نے یہ اعلان کیا ہم عبادت کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ ہمارے پاس بھی اتنا اختیار رکھا گیا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں, اور جو ہم نے کہا ایاک نستعین اور تجھ سے مدد مانگتے, یہ علامت ہے کہ اپنے پاس اتنا اختیار رکھا ہے کہ ہم اس سے مدد مانگ رہے ہیں. وہ جبر کا جواب ہے, یہ اختیار کا جواب ہے. الصلوات علی محمد وآل محمد. لہذا پروردگار عالم نے بندے کو اختیار دیا ہے, مگر اپنا اختیار محفوظ رکھا. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, موت حیات اس نے اپنے قابو میں رکھا ہے تاکہ بندہ بالکل ہی بے قابو نہ ہونے پائے, اس کا دماغ نہ خراب ہو جائے کہ ہم آزاد ہو گئے ہیں. اسے اختیار اپنے ہاتھ میں رکھا ہے, جب تک چاہے گا باقی رکھے گا, جب چاہے گا واپس بلا لے گا. تو ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہر عقیدے کا صحیح فیصلہ قرآن مجید کے ان دو لفظوں کے اندر پایا جاتا ہے. مجھے جو بات گزارش کر رہا تھا اس کے خاتمے پر ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں. یہ حاکم, وہ قاضی, وہ ملا, وہ مفتی, وہ درباری, نمک خار جتنے گڈھا ہیں, اگر امام نے کوئی اتنی اونچی بات آسمان سے کہی ہوتی تو ٹھیک ہے, ہر دور میں کوئی پڑھے لکھے ہوتے ہیں, کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں, زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, مسئلہ چونکہ بہت اونچا تھا, یاد ہو سکتا ہے درباری ملا حل نہ کر سکے ہو, یہ چونکہ آل محمد میں ہے, ان کے پاس پیغمبر کا علم ہے, لہذا انہوں نے حل کر دیا. میں اور واضح گزارش کروں, اگر دربار میں مسئلہ پیدا ہوتا کہ آسمان میں ستارے کتنے ہیں مثلا, اور کوئی نہ بتا سکتا, اور امام صادق آگے بتا دیتے, تو ہو سکتا ہے یہ مسئلہ ہی ایسا تھا کہ زمین پر بیٹھنے والا آسمان کے ستاروں کو نہیں گن سکتا ہے. ہو سکتا ہے انہوں نے اپنے آبا و اجداد سے سن رکھا ہو کہ کچھ ستارے آسمان میں پانچ سو ہیں مثلا, تو انہوں نے بتا دیا اسے کہ ان کے پاس پیغمبر کی حدیث ہی ہمارے پاس نہیں. یعنی اگر امام صادق نے کوئی ایسا حوالہ دیا ہوتا کہ جہاں تک فکر انسانی نہیں پہنچ سکتی, تو یہ کہا جا سکتا تھا کہ ہر دور میں عالم چھوٹے بڑے ہوتے ہیں, یہ چھوٹے عالم حل نہیں کر سکتے تھے, یہ بڑے نے مسئلے کو حل کر دیا. امام نے تو سورہ ہم کا حوالہ دیا, نہیں توجہ فرمایا, امام نے تو سورہ ہم کا حوالہ دیا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, جو صبح سے شام تک ہر نماز میں پڑھا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ تخت حکومت سنبھالنے والے, وہ دربار میں حکومت کی روٹی کھانے والے, انہیں مذہب کی اطلاع کیا ہوگی؟ انہیں بھی خالی سورہ فاتحہ کی اطلاع نہیں ہے. میں پھر اپنے الفاظ کو دہراؤں گا, وہ سارا سلسلہ جو قرآن کے نام پر چلا تھا,
جن کا دعویٰ تھا ہمیں اہل بیت نہیں چاہیے, ہمیں قرآن چاہیے, ابھی سورہ واقعہ سمجھنے کے لائق نہیں ہوئے, یہ قرآن کو کیا سمجھیں گے؟ ایک صلوات پڑھے محمد والے. ابھی انہیں سورہ ہم کے خصوصیات کی اطلاع نہیں ہے, تو کل قرآن کا سمجھنا یہ انسانوں کے بس کا کام نہیں ہے. یہ ایک مسئلہ تھا جو سامنے آیا. اگر ایسا انسان دربار حکومت میں نہ آیا ہوتا تو امام کے فضائل و کمالات کا اظہار اور اعلان نہ ہو سکتا اور مذہب کی آبرو محفوظ نہ رکھتا. پروردگار عالم نے آل محمد کو اسی وقت سے ہر دور میں باقی رکھا ہے تاکہ جب دین الہی پر کوئی وقت مڑے تو کوئی رہے دین خدا کا دفاع کرنے والا. یہ دین خدا جاہلوں کے سہارے نہیں چل سکتا. امام کے دور کا دہریہ لا مذہب بھی دین, بخیر کے لیے کم سے کم خدا مانتا تھا, ایسے لوگ جو بالکل لا مذہب بے دین, وہ بھی دربار حکومت میں آئے اور آ کے حکومت کے سامنے اپنے موقف کا اعلان کیا. حکومت تو اتنا بھی نہ کر سکی کہ بے دینی کے مقابلے میں دین کی حقانیت کو ثابت کر لی. یہ تو خیر علمی مسائل ہیں, جبر و اختیار کے مسائل دقیق ہیں, لیکن حکومت اتنا بھی نہ کر سکی کہ دہریت اور لامذہبیت کے مقابلے میں اپنے دین کا تحفظ کر سکے. آنے والا کہتا ہے ہم نہیں مانتے کہ کائنات کا کوئی خدا ہے. آپ فرمائیے خدا کے ہونے کی کوئی دلیل ہے؟ اب بتائیے لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھنے والے وہ پریشان ہے کہ خدا کے وجود پر دلیل کیا دی جائے. بھائی آپ یہی تو لوگوں کو سمجھائیں گے, ہم پیدا ہوئے ہیں تو ہمارا کوئی پیدا کرنے والا؟ کہیں گے آپ کو پیدا کرنے والا تو باپ ہے. وہ کہہ دے گا میرے باپ نے مجھ کو نہیں پیدا کیا. ارے اپنی عزت مٹائے گا. ہر آدمی کہے گا مجھ کو میرے باپ نے پیدا کیا ہے, اب پریشانی کیا؟ اب کہتے جو ہے اس کا کوئی پیدا کرنے والا ان کا باپ ہے, اس سے سخت ہو گیا. اگر آپ باپ کے بارے میں کہیں گے ان کا پیدا کرنے والا کا دادا, کون اپنے نسب کو مشکوک بنائے گا؟ حکومت پریشان ہے, وہ کہتا کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے, یہ خالی آپ لوگوں کے اپنے خیالات ہیں, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے, ہر ایک کا پیدا کرنے والا معلوم ہے. آپ بتائیے کہ یہ جو آپ لوگوں نے ایک حساب لگا رکھا ہے کہ ہے کوئی پیدا کرنے والا کائنات کا کون ہے؟ سناٹا ہر طرف, یعنی اتنے اسلام کے واضح مسائل جن پر دین و مذہب کی بنیادیں قائم ہیں, حکومتیں اس کا جواب نہیں دے سکتی ہیں, دربار کے علماء مسائل کو حل نہیں کر سکتے ہیں, تو ان مسائل کو حل نہ کر سکیں گے وہ کس مسئلے کو حل کریں گے؟ بلاخر پھر وہی مسئلہ ہے کہ سوائے آل محمد کے کون طے کرے گا؟ فرزند رسول آپ ہی کوئی دلیل بتائیے کہ اس کائنات کا کوئی پیدا کرنے والا کوئی بنانے والا یہ نہیں مانتا ہے. پر میں بہت آسان ہے, بچے سے کہا جاؤ گھر سے ایک انڈا اٹھا کے لے آؤ, مرغی کا انڈا جا کے لے آیا, کیا اس کو جانتے ہو یہ کیا ہے؟ سب جانتے ہیں مرغی کا انڈا اور کیا ہے. کہا نہیں نہیں یہ کلا ہے, کلا یہ کلا ہے جس کے اندر کوئی جان نہیں سکتا ہے, یا نہیں واقع بنانے والے نے جسے بنایا ہے اتنا مضبوط اس کو بنایا ہے کہ نہ کسی کو اس میں جاتے دیکھا نہ کسی کو آتے دیکھا, اور اس کے اندر جو آبادی ہے جو چیز یہ ہے وہ عجیب و غریب ہے. سونا بھی ہے تو پگھلا ہوا اور چاندی بھی ہے تو پگھلی ہوئی. اس کے اندر جو کوئی پایا جاتا ہے سونا ہے وہی پگھلا ہوا ہے, چاندی وہی پگھلی ہوئی ہے, لیکن نہ سونا چاندی سے ملتا ہے نہ چاندی سونے سے ملتی ہے, وہ بھی الگ رہتا ہے یہ بھی الگ رہتا ہے. چلیے اس کا نام زردی سفیدی جو چاہے رکھ لیے, مگر ابھی تک تو آپ دیکھ رہے ہیں ایک ایسی چیز ہے, ایسا حصار ہے جس کے اندر نہ کوئی جاتا ہے نہ وہاں سے کوئی آتا ہے. ایک چیز سفید پائی جاتی ہے, ایک چیز زرد پائی جاتی ہے, اس کو سونا پگھلا ہوا سمجھ لیے, اس کو چاندی سمجھ لیے, اور تھوڑا وقت گزرا اس کے اندر سے ایک جاندار کو نکلتے دیکھا. یہ بتاؤ اس کے اندر جو جاندار پیدا ہو گیا اس کو بنانے کون گیا تھا؟ جو تمہارے گھر میں رکھا ہوا تھا, بتاؤ اس کے اندر کون کیا تھا جسے اس بچے کو بنایا تھا جو اس انڈے کے اندر سے نکل رہا ہے؟ کہا واقعی وہاں کوئی نہیں کیا تھا. تو کہا کوئی تو بنانے والا ہے جو اس کے اندر بھی جاندار بنا لیتا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد.
اسی لیے امام نے انسان کا حوالہ نہیں دیا کہ یہاں تو باپ دادا کا شجرا شروع ہو جائے گا, وہاں تو کوئی شجرا بھی نہیں ہے. تو دیکھیے مرغی کے انڈے سے بچے نکلتے ہیں, ان کا کوئی شجرا ہوتا ہے کہ یہ کیسے پیدا ہوگا, کیا ان کے باپ نے پیدا کیا, ان کے دادا نے پیدا کیا ہے, وہاں تو کوئی شجرا بھی نہیں ہے, کوئی بنانے والا ہے جو بنا دیتا ہے. سینکڑوں انڈے ہوتے ہیں جن کے اندر کوئی بچہ نہیں ہوتا ہے, کوئی ایسا بھی ہوتا ہے جس کے اندر کوئی پیدا ہو جاتا ہے. کوئی تو ہے جو اپنی حکمت خاص سے اس پورے نظام تخلیق کو چلا رہا ہے, جو اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں نہ سمجھ سکے, وہ چلا ہے دین و مذہب کا مقابلہ کرنے کے لیے. مگر یہ بات جو امام کے ارشاد کے بعد ہم کو سامنے کی اور معمولی دکھائی دیتی ہے, یہ بات بھی اتنی اونچی بھی ہے کہ اگر امام نے نہیں پیش کیا تو کوئی دوسرا بولنے والا نہیں تھا. یعنی چاہے مسئلہ توحید ہو, چاہے مسئلہ اختیار ہو, کوئی مسئلہ بھی ہو, ہر مقام پر دنیا کو بے کس و بے بس دیکھا, تنہا آل محمد کو دین حق کا دفاع کرتے ہوئے دیکھا. اس صلوات پڑھے محمد. اور جب ذکر آ گیا کہ کوئی دین حق کا دفاع نہ کر سکا سوائے آل محمد کے, تو چھوٹا سا واقعہ یہ اسلام کے اندر کا ہے. عالم اسلام کے سب سے بڑے فقیر اور سب سے بڑے امام جو امام جعفر صادق کے شاگرد تھے, جیسا کہ میں نے عرض کیا اور خود ہی اعلان کرتے, اگر دو سال میں نے جعفر ابن محمد کی شاگردی نہ کی ہوتی تو میں ہلاک ہو گیا ہوتا. مگر جب دھیرے دھیرے, ایک زمانہ وہ تھا جب بنی امیہ کے خلاف تحریک چل رہی تھی اور جناب زید نے اعلان جہاد کیا تھا, اس وقت انہی نے فتویٰ دیا تھا زید کی حمایت کا, حق بنی ہاشم کا ہے, انہیں ملنا چاہیے, اگر بنی ہاشم قیام کریں ان کا ساتھ دینا چاہیے, ہر مسلمان کا فرض ہے کہ بنی ہاشم کا ساتھ دے بنی امیہ کے مقابلے میں, اس لیے کہ دین خدا بنی امیہ کا نہیں ہے, دین خدا بنی ہاشم کا ہے, یہ وراثت بنی ہاشم کی, لہٰذا ان کی حمایت ہونی چاہیے. حد یہ کہ یہاں تک فتویٰ دیا کہ اگر مال زکات جو فی سبیل اللہ صرف کیا جاتا ہے اگر ان مجاہدین پر خرچ کر دیا جائے تو بالکل حق بجانب ہے, اس لیے کہ یہ راہ خدا میں جہاد کر رہے ہیں. ایک دن وہ تھا جب حکومت کے خلاف آواز اٹھانا ضروری تھا, حکومت کے خلاف جہاد ضروری تھا, سہم سبیل اللہ خرچ کر دیا جائے حکومت کے خلاف بولنے پر. مگر جیسے بنی عباس کا اقتدار آیا اور ان کو یہ معلوم ہو گیا کہ انہوں نے بنی امیہ کے خلاف آواز اٹھانے میں ساتھ دیا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم بنی ہاشم پر ظلم کرنے کے لیے تیار ہوں تو یہ ہمارے خلاف کیوں فتویٰ دے دیں. کہہ رہے حضور ہم کو اندازہ ہو گیا کہ بنی امیہ کا تخت و تاج الٹنے میں, ان کی حکومت کے خاتمے میں آپ کا بہت دخل ہے. ارے آپ ہی کا فتویٰ تھا جس نے تخت و تاج کو الٹ دیا, لہذا آپ اس قابل ہیں کہ آپ کو وہ جگہ دی جائے جس کے آپ اہل ہیں اور جو آپ کے شایہ نشان ہو. لہذا آئیے باز سے آپ دربار کے بڑے عالم ہوں, جیسے عہدہ دکھائی دیا. اب نہ کہیں بنی ہاشم یاد آئے نہ بنی ہاشم کا حق یاد آیا, لیکن امام یہ چاہتے تھے کہ یہ اندازہ ہو جائے اور دنیا کو یہ معلوم ہو جائے کہ دین خدا کے بارے میں آپ کتنا جانتے ہیں. امام صادق کا سامنا ہوا, فرمایا سنا کہ آج کل آپ بھی مفتی ہو گئے ہیں, اب آپ بھی فتویٰ دینے لگے ہیں, بیائیے سے ان تفتی کی ہم کس چیز کے ذریعے آپ کا مدرک ماخذ کیا ہے جس سے آپ فتویٰ دیتے ہیں, آپ کے مسائل کی کوئی بنیاد ہے, آپ مسائل کہاں سے نکال کے بیان کرتے ہیں. فرمایا من کتاب اللہ, ارے پیغمبر قرآن کس دن کے لیے چھوڑا ہے, میں مسائل کتاب خدا سے نکالتا ہوں اور لوگوں کو بتاتا ہوں, میرے فتوے کی میرے احکام کی بنیاد ہے کتاب خدا. امام صادق کو جلال آ گیا, فرمایا ما ورثک اللہ من کتاب حرفا, اللہ نے تم کو اپنی کتاب کے ایک حرف کا وارث نہیں بنایا. آپ کتاب خدا سے فتویٰ دیں گے, خدا نے آپ کو اپنی کتاب کے ایک حرف کا وارث نہیں بنایا جبکہ کچھ لوگوں کو ساری کتاب کا وارث بنایا. ثم ورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے اپنی کتاب کا وارث ان بندوں کو بنایا جن کو ہم نے چن لیا ہے, تو جن کو اس نے منتخب کیا ہے ان کو وارث بنایا ہے, جن کو لوگوں نے منتخب کیا ہے انہیں خدا نے اپنی کتاب کے ایک حرف کا وارث نہیں بنایا.
اچھا اگر تمہیں کوئی مسئلہ کتاب خدا میں نہ ملے تو کیا کرو گے؟ کہ بہت سے مسائل ہیں جو کتاب خدا میں نہیں ہیں. وہی مسئلہ ہے, بہت سے مسائل ہیں جو کتاب خدا میں نہیں ہیں. فرمایا اگر کتاب خدا میں نہیں تو کیا کرتے ہو؟ کہ من سنت رسول, سنت پیغمبر سے فتویٰ دیتا ہوں, حضور کے بیانات, حضور کی سیرت, حضور کے کردار کو دیکھ کے فتویٰ دیتا ہوں. فرمایا اگر سنت پیغمبر میں بھی مسئلہ نہ ملے, کوئی مسئلہ ایسا جو حضور کے زمانے پیش ہی نہیں آیا, تو آپ پیغمبر کی حیات سے مسئلے گھر کہاں سے نکالیں گے؟ تب کیا کریں گے؟ تب کچھ نہیں ہوگا تو خود ہی قیاس کروں گا, اپنی عقل سے فتویٰ دوں گا. کہا تمہاری عقل سے دین خدا طے ہوگا, تمہاری عقل سے احکام الہی طے ہوں گے. خبردار دین خدا میں اپنی عقل کو دخل نہ دینا. السنت اذا قیست محقت دین, اگر دین میں قیاس شامل ہو گیا تو دین برباد ہو جائے گا. تم نے اپنی عقل کی دخل اندازی کی تاریخ پڑھی ہے؟ تمہیں معلوم ہے کہ دین خدا میں سب سے پہلے اپنی عقل کو کس سے استعمال کیا؟ اول من قاس ابلیس, سب سے پہلے یہ کام ابلیس نے کیا جب خدا نے کہا آدم کے سامنے سجدہ کرو, وہ لگا حساب لگانے کے لیے, مجھے آپ سے بنایا ہے, انہیں خواب سے بنایا ہے, آپ کا مرتبہ خواب سے اونچا ہوتا ہے, لہذا میں سجدہ نہ کروں گا. خدا حکم دے رہا ہے, آپ اس کے مقابلے میں اپنی عقل استعمال کر رہے. سب سے پہلے یہ کاروبار آسمان پر اس لیے کیا تھا, خبردار دین خدا میں اپنی عقل کو شامل نہ کرنا ورنہ انجام وہی ہوگا. مگر انسان کہاں تھی جو مطمئن ہوتا ہے, کیا سمجھتے دین خدا عقل سے طے نہیں ہوگا تو کیسے طے ہوگا؟ فرما اچھا اگر تم دین خدا طے ہی کرنا چاہتے ہو تو ذرا اپنی عقل سے دو تین باتیں مجھے بتاؤ تو جلدی جلدی, تاکہ مجھے معلوم ہو جائے تمہارے پاس وہ اسپیشل عقل کون سی ہے جسے دین خدا طے ہوتا ہے. کہا ہاں ہاں پوچھئے, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ کہا دو طرح کے مسائل ہیں, ایک مسائل کا تعلق انسان سے ہے, ایک کا مسائل کا تعلق انسان کے دین سے ہے. دونوں طرح کے مسائل ہیں, جلدی سے آپ بتا دیجیے. کیا پوچھیے؟ کہا یہ بتائیے آپ کی آنکھوں سے جو آنسو ٹپکتے ہیں یہ نمکین کیوں ہوتے ہیں؟ یعنی پروردگار نے آنکھوں میں نمک کیوں رکھا ہے اور کانوں میں تلخی کیوں رکھی ہے اور زبان میں شیرینی کیوں رکھی ہے اور ناک میں رطوبت کیوں رکھی ہے؟ اپنا ہی چہرہ. اور بات کوئی سوال نہیں, نہ ستاروں کا سوال ہے, نہ چاند سورج کا سوال ہے, نہ قربات و سیارات کا مسئلہ ہے, آدمی کا اپنا چہرہ ہے اور امام کا سوال آئینہ ہے. اسی آئینے میں اپنی شکل دیکھ لیے آپ کتنا جانتے ہیں, ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کی عقل کیا کام کرتی ہے, آپ کتنا خدا کی حکمتوں کے بارے میں جانتے ہیں یہ معلوم ہو جائے. کہ یہ ہمارا کام نہیں, یہ ہماری لائن نہیں, ہم اس سلسلے میں کیا بتا سکتے؟ پروردگار نے جو بنا دیا وہ بنا دیا, نمکین بنا دیا, کڑوا بنا دیا, کھٹا بنا دیا, میٹھا بنا دیا, یہ بنانے والا تم بتا رہے, ہم نہیں جانتے ہیں. حالانکہ بنانے والے نے انسان بھی بنایا تھا, بنانے والے نے دین بھی بنایا تھا. ایک جگہ بنانے والے کی حکمت آپ کی سمجھ میں آتی ہے اور ایک جگہ سمجھ میں نہیں آتی, تجربہ آپ ہی بتا دیے. اور میں ہاں اب صحیح بات ہے, اب تم نے صحیح بات کی ہے, اگر نہیں معلوم ہے تو شرافت کا تقاضا یہ کہ جاننے والے سے دریافت کرو. کہا آپ ہی بتا دیے خدا نے ایسا کیوں کیا ہے؟ کہا اس لیے کہ اگر آنکھوں میں نمک نہ رکھا ہوتا تو یہ آنکھ کا ڈھیلا پگھل گیا ہوتا, انسان کے آنکھوں سے آنکھ کا ڈھیلا بہ گیا ہوتا اگر خدا نے یہ نمک نہ رکھا ہوتا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں برف کو بھی اگر پگھلنے سے روکنا ہوتا ہے تو نمک ہی کو استعمال کیا جاتا ہے, اور اگر کانوں میں خدا نے کڑواہٹ رکھی ہوتی تو اب تک کتنے کیڑے جا چکے ہوتے. خدا نے دروازوں کو بند کر دیا ہے کہ کوئی جانے کے آگے ہمت نہ کر سکے. زبان میں اگر یہ ذائقہ نہ رکھا ہوتا تو نہ مٹھاس کا اندازہ ہوتا, نہ کٹاس کا اندازہ ہوتا. زبان کا ذائقہ بنایا ہی ایسا ہے جو ہر ذائقے کو محسوس کر سکے. پروردگار عالم نے انسان کے ہر عضو میں کوئی نہ کوئی حکمت رکھی ہے, فرق یہ کہ اس کا علم تمہیں نہیں ہے. اب یہ اندازہ تو خدا نے اس کا علم ہمیں دیا ہے, تمہیں نہیں دیا ہے. تو خدا ہی نے انسان بنایا, خدا ہی نے ایمان بنایا. جس خدا نے ہمیں انسان کا علم دیا ہے اسی خدا نے ہمیں ایمان کا علم دیا ہے. صلوات علی محمد و آل محمد.
تب مگر ایک بات انسان کے بارے میں تو خیر ہم نہیں جانتے ہیں, لیکن ٹھیک ہے انسان کا علم خدا نے آپ ہی کو دیا ہوگا, مگر ایمان کا علم تو خدا نے ہم کو بھی دیا ہے. فرمایا خدا نے آپ کو بھی کچھ علم دیا ہے دین و ایمان کے بارے میں. ہاں دین و ایمان کے بارے میں تو باہر جانتے ہیں. فرمایا اچھا وہ چیز بتاؤ جس کی ابتدا کفر ہو انتہا اسلام. ایسی چیز بتاؤ جو شروع ہو تو کفر اور ختم ہو تو ایمان. بتائیے وہ سوچیں زمین کو ہوتی ہے کہ آسمان کو ہوتی ہے, ایسی مخلوق کہاں پائی جاتی ہے جس کی ابتدا کفر ہو اور انتہا اسلام و ایمان ہو. یہ چیز کہاں پائی جاتی ہے؟ تھوڑ دیر تو غور کرتے رہے سوچتے رہے آخر میں کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی. فرمایا بتائیے بتائیے, یہ تو میں اسلام و ایمان کی بات کر رہا ہوں, اب تو انسان کی بات نہیں ہو رہی, تخلیق کا مسئلہ نہیں ہے. بتائیے وہ چیز کیا ہے جس کی ابتدا کفر ہو اور انتہا اسلام و ایمان ہو؟ کہ یہ بات فی الحال نہیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. آپ بتائیے کیا جو تمہاری سمجھ میں کلمہ نہیں آتا ہے؟ ارے کلمہ جو آپ پڑھتے ہیں, جب آپ نے کہا لا الہ کوئی خدا نہیں ہے یہی ہو گیا کفر, جیسے کہ الا اللہ مگر ایک ہے یہی ہو گیا ایمان. ابتدا کفر پہ ہوتی ہے انتہا ایمان پر ہوتی ہے. اسے کلمے کی خبر نہیں, وہ دین خدا میں اپنی عقل استعمال کرے گا. صلوات علی محمد و آل محمد. وہ تو پھر غنیمت تھا کہ اسے سورہ ہم نہیں معلوم تھا. یا تو ایسے ایسے پڑھے لکھے پیدا ہو جن کو کلمے کی خبر نہیں ہے. جسے کلمے کی خبر نہیں ہے وہ کتنا بڑا مسلمان ہوگا؟ جو خود ایک مسئلہ ہے عالم دین ہونا اور مسائل دین سے باخبر ہونا, دین و خدا میں فتویٰ دینا, یہ تو بعد کے مسائل ہیں. پہلے انسان کو اپنے کلمے کی حقیقت تو معلوم ہو جائے, اس کو اتنا بھی نہیں معلوم. یہ سارے محاذ وہ ہیں جہاں اگر پروردگار عالم نے آل محمد کو اپنے دین کا محافظ نہ بنایا ہوتا تو جو محافظین دین ہیں ان کو نہ انسان کے بارے میں کوئی اطلاع ہے, نہ اسلام و ایمان کے بارے میں کوئی خبر ہے, نہ دین خدا کے بارے میں کوئی اطلاع ہے. کون تھا جو دین خدا کا تحفظ کرتا اگر آل محمد کی خدمات میں؟ یہ تصویر کا ایک رخ ہے. اور دوسرے مسئلے میں فقط دو جملے گزارش کرنا ہے. یہ تو ان کا علمی کمال ہے, اور اس کے علاوہ پروردگار عالم نے جو اقتدار و اختیار ان کے حوالے کیا. ایک شخص آیا مسئلہ پوچھنے کے لیے. فرزند رسول قرآن مجید میں ایک آیت ہے مگر اس آیت کی تفسیر قرآن میں نہیں ہے. آپ لوگ جانتے ہیں تفسیر قرآن, آپ بتا سکتے ہیں. اور میں پوچھو کہ جناب ابراہیم کے قصے میں پروردگار عالم نے فرمایا کہ جناب ابراہیم نے کہا پروردگار میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. تو مالک نے خود اربات میں خیر چار پرندے لے لو اور ان کو ذبح کر دو اور اس کے بعد یہ پہاڑوں پر تقسیم کر دو. ثم جعل علی کل جبل منہن جزہ, ہر پہاڑی پر لے جا کے ایک ٹکڑا رکھ دو. ثم ادعوہن, اس کے بعد انہیں پکارو. یاتی لگا سایہ, یہ سب دوڑتے ہوئے آ جائیں گے. تو یہ تو قرآن میں پڑھا کہ چار پرندے تھے کہ جن کو جناب ابراہیم نے ذبح کیا اور لے جا کے پہاڑوں پر رکھ دیا, مگر قرآن میں پرندوں کا نام نہیں ہے. تو آپ تو اہل بیت ہیں, وارث قرآن ہیں. آپ فرمائیے وہ چار پرندے کون تھے جن کو جناب ابراہیم نے ذبح کیا تھا اور پہاڑیوں پر لے جا کر رکھ دیا تھا اور اس کے بعد پروردگار عالم نے ان جانوروں کو ذبح ہونے کے بعد دوبارہ زندگی دی؟ سوال کیا ہے؟ فقط یہ معلوم ہو جائے کہ وہ چار پرندے کون سے تھے جن کو جناب ابراہیم نے ذبح کیا تھا اور پروردگار عالم نے جن کے ذریعے اپنی قدرت کا اظہار کیا تھا. ان پرندوں کے نام بتائیے. روایت کا فقرہ ہے, امام نے نام بتانا شروع کیے. فرمایا طاووس, ایک پرندہ تھا طاووس مور, دوسرا غراب کوا, تیسرا تھا باز, چوتھا ہے کبوتر. امام کی زبان پر یہ الفاظ جاری ہوتے جا رہے ہیں اور چاروں پرندے فضا میں. جیسے آپ نے طاووس کہا ایک طاووس دکھائی دیا, جیسے آپ نے غراب کہا غراب دکھائی دیا, جیسے باز کہا ایک باز نظر آیا, جیسے کبوتر کہا ایک کبوتر نظر آیا. فرمایا اچھا انہیں ذبح کر دو, جب یہ آ ہی گئے ہیں تو انہیں ذبح کر دو.
امام نے اپنے سامنے چاروں جانوروں کو ذبح کرایا. جب پرندے ذبح ہو گئے تو ان کو لے جا کے مختلف مقامات پر رکھ دو. سوال کرنے والے نے مختلف مقامات پہ لے جا کے رکھ دیا. اس کے بعد امام نے آواز دیا چھپ چلے آؤ. دیکھے والوں نے دیکھا کہ سارے کٹے ہوئے اجزاء اور کیا آتے ہوئے دکھائے. فرزند رسول یہ تو میں عجیب بات دیکھ رہا ہوں کہ اس میں تعجب کیا ہے. انب لو ابراہیم الخلیل اشتراط بڑے محمد و آل محمد. ہم ہی تو ابراہیم خلیل کے فرزند ہیں. ہم ہی تو وارث ابراہیم خلیل ہیں. بلا وجہ تو نہیں کہا جاتا السلام علیک یا وارث ابراہیم. پروردگار عالم نے آل محمد کو وارث انبیاء بنایا ہے. ہم ہیں وارث ابراہیم. خدا نے کل جو کمال ابراہیم کو دیا تھا آج وہی کمال مالک نے ہم کو دیا ہے. یہ واقعہ دو طریقے سے نقل کیا گیا. اس واقعے کے ذیل میں بھی امام نے یہی فرمایا اور ایک مرتبہ جو امام کے گھر میں منصور نے آگ لگوا دی. یہ سارے مظالم سے عاجز آ گیا کہ کسی صورت سے امام کی زندگی کا خاتمہ نہیں ہو سکتا ہے. آخری راستہ یہی ہے کہ ایک مرتبہ گھر میں آگ لگوا دیا تاکہ سارے اہل خانہ اسی میں جل کے مر جائیں. اور اس کے خیال میں گویا امام کے وجود سے حکومت کو نجات مل جائے. لہذا امام کے گھر میں آگ لگوا دی گئی اور امام گھر کے باہر نکلے کھڑے اس منظر کو دیکھ رہے ہیں. فرزند رسول گھر میں آگ لگی ہوئی ہے اسے بجھانے کا کوئی انتظام کیے. فرمایا کوئی ضرورت نہیں. تو ہم چاہیں گے آپ بجھ جائے گی ابھی بجھا ہی دیئے. ویسے جیسے ہی اس نے کہا صرف بجھا دیئے آپ نے رخ کر کے آپ کو دیکھا کہ مجھے پہچانتی ہے. انب رو ابراہیم الخلیل انب رو ابراہیم انب نو ابراہیم الخلیل. میں ابراہیم خلیل کا بیٹا ہوں. سن رہی ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. جیسے امام نے فرمایا ویسے یا نار کونی بردم و سلام. اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار عالم نے آل محمد کی زبان میں یہ قوت رکھی ہے کہ بھڑکتے ہوئے شولوں کے سامنے بھی اگر کہہ دیں کہ خاموش ہو جا تو آ خاموش ہو جائے گی. کل اللہ نے ابراہیم کے لیے آپ کو سر کیا تھا. آج وارث ابراہیم نے گھر میں بھڑکتے ہوئے شولوں کو آواز دی میں ابراہیم کا لال ہوں. زیادہ خاموش ہو جا. آ خاموش ہو گئی. شولے بجھ گئے. یہ امامت کا اختیار تھا. مگر جب منزل امتحان آ جاتی ہے جب مشیت الہی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بندہ منزل امتحان میں آ جائے تو گھر میں شولے بھڑک رہے ہیں. مگر اب امامت اپنی طاقت کو استعمال نہیں کرے گی. اب تو پھوپھی آگے پوچھتی ہیں بیٹا خیموں میں آگ لگی ہوئی میرے لال خیمے جل رہے ہیں. ایک خیمہ جل گیا فیدانیہ دوسرے خیمے میں آ گئی. وہ خیمہ جل گیا بچے تیسرے خیمے میں آ گئے. بیٹا سارے خیمے جل گئے. اب بتاؤ کیا کرنا ہوگا. طاقت محفوظ ہے اگر اشارہ کر دیں تو آگ ابھی بجھ جائے گی. مگر آج امتحان کا وقت ہے. آج طاقت کے مظاہرے کا وقت نہیں ہے. فرمایا بھوپھی اماں آپ تو جانتی ہیں جان بچانا واجب ہے. اب جلتے خیموں سے باہر نکلیے. روایت کا فقرہ ہے اب جو سیدانیاں نکلی تو اس عالم میں کہ سر کے بال بکھرے ہوئے ہیں چادریں چھن چکی ہیں اور ہر ایک کی زبان سے فریاد وا محمدا وا علیا نانا آگے دیکھیے آپ کی نواسیاں جلتے خیموں سے نکل رہی ہے. بابا آئیے آگے دیکھیے آپ کی بیٹیاں جلتے خیموں سے نکل رہی ہے. کیا گزر گئی روح پیغمبر پر کیا گزری روح علی مرتضی پر یہ تو عالم ارواح کو معلوم ہوگا لیکن کیا گزری بیمار پر اس کا اندازہ کسی کو نہ ہوتا. مگر ایسے عالم میں جب سیدانیہ جلتے خیموں سے باہر نکل رہی تھی روایت میں دو منظر پائے جاتے ہیں اور اسی مقام پر بیان کو تمام کر رہا ہوں. راوی کہتا میں نے دیکھا کہ ساری بیویاں خیمے سے باہر نکل آئی مگر ایک بیوی ہے جو بار بار جلتے خیمے میں جاتی اور پھر باہر نکل آتی ہے. کبھی خیمے کے اندر جاتی ہے کبھی باہر نکل آتی ہے. میں گھبرا گیا آخر یہ کیا ہے یہ شولوں میں کیوں جاتی ہے اور اگر جاتی ہے تو چلی کیوں آتی ہے. تو میں نے آگے بڑھ کے کہا کہ آپ کا کوئی قیمتی سامان رہ گیا ہے کیا کوئی قیمتی سامان رہ گیا ہے جو بار بار آپ جلتے خیمہ میں چلی جاتی ہے. فرمایا مال دنیا میں مجھے نہیں رہ گیا ان خیموں میں میرے بھیا کی عمارت رہ گئی. چلتے چلتے ماں جائے نے کہا تھا زینب میرے بیمار سے ہوشیار. اب راوی کہتا میں نے دیکھا اب جو معذبہ جلتے خیمہ
آپ کے بیمار کو آپ کے جھولوں سے بچا کے لائی. سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون الهي بحق الزهراء وابيها وبعلها وبنيها.